अस्सलाम वालेकुम। टैली स्कूल के इस एजुकेशन प्रोग्राम में खुश आमदीद। ये प्रोग्राम टीवी पर हुकूमत पाकिस्तान और सबक फाउंडेशन की शिराकत से पेश किया जा रहा है। इसके लेसन्स पाकिस्तान के तमाम तालीमी बोर्ड्स बशमूल कैम्ब्रिज के सिलेबस के मुताबिक तैयार किए गए हैं, जिसमें एजुकेशनल कंटेंट सबक फाउंडेशन प्रोवाइड कर रही है। सबक फाउंडेशन की वेबसाइट sabak.pk पर केजी से 12वीं जमात तक वीडियोस और प्रैक्टिस टेस्ट बिल्कुल मुफ्त दस्तयाब हैं। हमारे आज के जनरल साइंस का लेसन है मुस्लिम साइंटिस्ट्स एंड पाकिस्तानी साइंटिस्ट्स, जो कि फेडरल, पंजाब, सिंध, केपीके और बलूचिस्तान बोर्ड की 9th क्लास की बुक के चैप्टर 1 का टॉपिक है। और आज के लेसन में हम 13th और 17th सेंचुरी के साइंटिस्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम जाबिर बिन हयान की कंट्रीब्यूशंस को देखेंगे और इसके अलावा हम इब्न अल हैसम और अल बैरूनी की कंट्रीब्यूशंस और उनकी फेमस बुक्स को भी डिस्कस करेंगे। आज के लेसन और इससे मुंसलिक तमाम वीडियो लेक्चर्स को घर बैठ के देखने के लिए आप sabak.pk की वेबसाइट पे जा सकते हैं और वहां फ्री वीडियो लेक्चर्स के साथ साथ प्रैक्टिस टेस्ट भी मौजूद हैं, जिन्हें देखकर आप अपने कॉन्सेप्ट्स को पुख्ता कर सकते हैं और इम्तिहानात में ट्यूशन लिए बगैर शानदार नंबर हासिल कर सकते हैं। ये सब कुछ sabak.pk की वेबसाइट पर बिल्कुल मुफ्त दस्तयाब है। आज हम पढ़ेंगे मुस्लिम साइंटिस्ट के बारे में, ठीक है जी। और उनमें हमारे पास जो सबसे पहले आ जाते हैं वो है अबू अली अल हसन इब्ने अल हैसम, ठीक है जी। हम उनकी एक तस्वीर ले आते हैं, ठीक है, ताकि हम उन्हें पहचान सकें। ये जी हमारे पास उनकी एक तस्वीर आ गई। अब ये जो थे हमारे पास, जिन्हें हम इब्न अल हैसम के नाम से भी जानते हैं, मगरिब में इनको जिस नाम से जाना जाता है वो है अल हैसन या अल हैजन भी हम इन्हें कहते हैं, ठीक है जी। इसके अलावा जो है अगर हम बात करें इनके बारे में तो ये बसरा में पैदा हुए, ठीक है जी। कहाँ पे पैदा हुए जी? ये हमारे पास बसरा में पैदा हुए और बसरा में हमारे पास ये पैदा हुए 965 AD में, ठीक है जी। एनो डोमिनाई हम इसे कहते हैं AD को। तो वहां पे ये क्या हुए, ये पैदा हुए। इसके अलावा जो है इनको जो है कहा जाता है फादर ऑफ मॉडर्न ऑप्टिक्स, ठीक है जी। मॉडर्न ऑप्टिक्स के ये बानी जाने जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो है इन्होंने मॉडर्न ऑप्टिक्स पे रिसर्च की और इन्होंने सबसे जब रिसर्च की तो उसके बाद जो है इन्होंने एक किताब लिखी, ठीक है जी। और उस किताब का नाम था किताबुल मनाजिर, जो कि इन्होंने लिखी 1011 से लेके 1021 के दौरान, ये के दरमियान, ठीक है जी। इस टाइम में इन्होंने ये किताब लिखी। और इसके अलावा इस बुक के हमारे पास तकरीबन कोई 7 जिल्दें हैं, 7 वॉल्यूम्स हैं। और उन्होंने मुख्तलिफ किस्म की जो फील्ड ऑफ ऑप्टिक्स हैं उसमें उन्होंने डिफरेंट एक्सपेरिमेंट जो थे वो परफॉर्म किए, ठीक है जी। तो अब उसमें कौन कौन से है, जैसा कि इन्होंने मिरर पे, रिफ्रैक्शन पे, डिस्पर्शन ऑफ लाइट पे, और इसके अलावा जो है इन्होंने जो है बाइनेकुलर विजन पे भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए, ठीक है जी। कि किस तरह जो है आईज में या किस तरह जो है वो इमेज जो है वो बनता है। और इसके अलावा अगर हम इनके बारे में बात करें तो इन्होंने मून एल्यूजन के बारे में भी जो है अपनी इस किताब में बातें बताई है, ठीक है जी। तो इसके अलावा अगर हम देखें तो ये जो है जो काफी मशहूर हुए किस चीज पे कि उन्होंने ये कहा कि जो स्पीड ऑफ लाइट है उसके बारे में, और उसके अलावा उन्होंने जो पुरानी थ्योरीज थी कि किस तरह जो है इमेज बनता है आईज में, जिसकी वजह से ये काफी मशहूर हुए। और तो इन्होंने ये बताया कि जो आई है उससे जो लाइट है जब वो आईज में इंटर होती है तो वो रिफ्लेक्ट होके इमेज नहीं बनाती, बल्कि रेटिना पे जाके वो इमेज बनाती है। इसके अलावा जो है उन्होंने ये भी कहा कि जो हमारे पास लाइट है वो किस चीज की बनी हुई है जी? लाइट जो है वो पार्टिकल्स की बनी हुई है। और उन्होंने फिर इसके अलावा जो है एनाटॉमी ऑफ आई के आई का जो इंटरनल स्ट्रक्चर है वो किस तरह का है, ठीक है जी। और इसके अलावा जो है उन्होंने ये भी बताया कि जो हमारे पास आई है उसमें इमेज की फॉर्मेशन कैसे होती है, ठीक है जी। हम ये भी साथ साथ यहाँ पे मेंशन कर लेते हैं कि
آئی کے اندر امیج کی فارمیشن کس طرح ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو سب سے پہلا کیمرہ بنایا گیا تھا پن ہول کیمرہ، وہ بھی انہوں نے ہمارے پاس جو ہے ڈسکور کیا، انہوں نے اسے ایجاد کیا. اس کے علاوہ جو ہے اگر ہم ان کے بارے میں بات کریں تو یہ کہا جاتا ہے کہ ان کا جو میجر فیلڈ تھا وہ کیا تھا، وہ تھا آپٹکس اینڈ ویژول پرسیپشنز. ٹھیک ہے جی، ہم ساتھ ساتھ وہ بھی یہاں پہ لکھ لیتے ہیں یا ہم یہاں سے لکھا ہوا لے آتے ہیں. آپٹکس اینڈ ویژول پرسیپشنز کے بارے میں تھا. اور انہوں نے اس کے علاوہ بھی مختلف جو ہمارے پاس سائنس کی برانچز ہیں جیسے کہ فزکس ہو گئی، اس پہ بھی انہوں نے ریسرچ کی. ٹھیک ہے جی، اس کے علاوہ ایسٹرونومی پہ بھی انہوں نے ریسرچ کی. اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے جو جسے آپ کہتے ہیں آپتھالمالوجی، اس پہ بھی ریسرچ کی. ایسٹرونومی ہم نے لکھ لیا، اس پہ بھی انہوں نے ریسرچ کی. اور اس کے علاوہ میڈیسنس پہ بھی انہوں نے کافی ساری ریسرچ کی ہے. اور ساتھ ساتھ اسی طرح مختلف جیسے میتھمیٹکس، فلسفی اور سائیکالوجی ہو گئی، ان سب برانچز جو ہمارے پاس سائنس کے ہیں اس کے بارے میں انہوں نے ریسرچ کی. اس کے بعد ہم اب آگے بڑھتے ہیں اور اس کے بعد جو ہمارے پاس سائنٹسٹ آ جاتے ہیں دیٹ از علی بن عیسیٰ. ٹھیک ہے، آپ ان کی تصویر دیکھ سکتے ہیں. یہ جو ہے ہمارے پاس یہ بغداد میں پیدا ہوئے. ٹھیک ہے جی، ہم یہاں پہ ساتھ ساتھ مینشن کرتے جاتے ہیں کہاں پہ پیدا ہوئے. بغداد میں پیدا ہوئے اور یہ 940 سے لے کے 1010 اے ڈی تک جو ہے یہاں اس مطلب 940 میں پیدا ہوئے اور 1010 میں ان کا انتقال ہوا. اور یہ 10th سینچری کے فیمس فزیشین تھے. اور اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ہمارے پاس کیا تھے، یہ ہمارے پاس ایفرو عرب آپٹامالوجسٹ تھے. آپٹامالوجسٹ کیا ہوتا ہے؟ آپٹامالوجسٹ ہمارے پاس وہ اسٹڈی ہے جس میں ہم آئیز کی ڈفرینٹ ڈیزیزز کی ٹریٹمنٹ کے بارے میں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اور اسی بیس پہ انہوں نے ایک کتاب لکھی جس کا نام تھا، ہم یہاں پہ لکھ لیتے ہیں دیٹ از تشکیرت. ٹھیک ہے جی، ہم یہاں پہ اس کو لے آتے ہیں. اس کتاب کا کیا نام ہے؟ اس کتاب کا نام ہے تشکیرت خالین. ٹھیک ہے جی، تشکیلۃ الخالین کے نام سے یہ کتاب جو ہے یہ مشہور ہوئی. اور اس میں انہوں نے کیا بتایا؟ اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ ہم کس طرح ڈفرینٹ آئیز کی ڈیزیز کو کی ٹریٹمنٹ ہم کس طرح کر سکتے ہیں، ٹریٹمنٹ آف ڈفرینٹ آئی ڈیزیز. اور پھر ان کی اس کتاب کو 1947 میں لاطینی زبان میں اس کی ٹرانسلیشن ہوئی. اس طرح جرمنی میں بھی اس کی ٹرانسلیشن ہوئی، انگلش میں بھی ہوئی، یورپین کنٹریز میں کئی سالوں تک ان کی یہ کتاب جو ہے یہ استعمال کی گئی. تو آج ہم نے دو مسلم سائنٹسٹ کے بارے میں پڑھا، ایک تھے علی بن عیسیٰ اور دوسرے جو تھے ہمارے پاس وہ ہیں ابو علی الحسن ابن الحسن ابن الحسن کے بارے میں. تو آج ہم نے ان دو مسلم سائنٹسٹ کے بارے میں پڑھا. کنٹریبیوشن ٹو سائنس بائی مسلم سائنٹسٹ، یعنی یہ تصور کیا جاتا ہے کہ جو سائنس میں چونکہ ٹیکنالوجی کے حساب سے اگر ہم دیکھیں تو یورپ بہت آگے ہے، تو شاید یورپینز جو تھے وہ ہمارے پاس سائنٹسٹ تھے جو کہ انہوں نے اس پہ ترقی کی ہے، انہوں نے جو ہے ساری جو بھی ریسرچ کی ہے انہوں نے کی ہے، جبکہ مسلمز کا اس میں کوئی رول نہیں. تو یہ ایک عام تصور کیا جاتا ہے. لیکن جب ہم ہسٹری اٹھاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو سائنس کی بیس رکھی گئی ہے وہ بیسیکلی جو ہے مسلم سائنٹسٹ نے رکھی، جن میں کہ وہ مختلف جو ہے ہمارے پاس سائنٹسٹ کے نیم آتے ہیں، جن میں اگر ہم پہلے ہی بات کریں ابو علی حسن ابن الحتم کی، جو کہ بصرہ میں 965 AD میں جو ہے وہ پیدائش ہوئی تھی ان کی جی. اور اسی طرح جو ہے اگر ہم دیکھیں تو ان کی ڈیتھ جو ہے وہ 1039 AD میں ہوئی ہے. اب اگر ان کی دیکھیں جو اسٹڈی انہوں نے کی تھی جس وجہ سے ان کو زیادہ یعنی منفرد طور پر سمجھا جاتا تھا، وہ آپٹکس کی فیلڈ میں انہوں نے ورک کیا تھا. انہوں نے کئی بکس بھی لکھی تھیں، لیکن جو ان کی ایک بک جو کہ کتاب المناظر تھی وہ بہت مشہور ہوئی تھی، جس میں کہ انہوں نے پہلی دفعہ یہ بات کی تھی کہ لائٹ جو ہے وہ ایک فارم آف انرجی ہے. اور پھر لائٹ کے اوپر اس کی پراپرٹیز کے اوپر انہوں نے کافی اس کے ڈیٹیل میں بات چیت کی تھی، جن کی کہ بکس کو پھر جو ہے وہ یورپین سائنٹسٹ نے جو ہے وہ ٹرانسلیٹ کیا اپنی زبانوں میں جہاں جہاں جس ملک میں ان کی بک لے کے گئے وہ، اور ٹرانسلیشن کے بعد جو ہے وہ انہوں نے اس کو بیس بناتے ہوئے ریسرچ کی. تو ہم یہ فرض کرتے ہیں سمجھتے ہیں شاید کہ نیوٹنس ہو گئے یا پھر گلیلیو ہو گئے، پاسکل ہو گئے، شاید انہوں نے ہی ساری جو ہے وہ سائنس کی بیس رکھی. لیکن جب ہم بیس پہ جاتے ہیں تو ہمیں مسلم سائنٹسٹ کے نام نظر آتے ہیں. اگر ہم چلیں ادھر اب بات کرتے ہیں المناظر کے حوالے سے، تو انہوں نے سب سے پہلے جب یہ بات کی کہ لائٹ جو ہے وہ ایک فارم آف انرجی ہے، تو پھر جب
انرجی ہم نے دیکھا کہ ہم تو سورج سے انرجی حاصل کر رہے ہیں جو کہ لائٹ کی شیپ میں بھی ہے. تو پھر وہ اس کے پاتھ کے اوپر بات چیت ہوئی, یعنی ماڈرن جو سائنٹسٹ ہے پاتھ کو سمجھتے ہیں کہ میڈیم کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں اس پہ, اور پھر میڈیم چینج کر کے دیکھتے ہیں کہ آخر چینج کر دیا جائے میڈیم تو کیا لائٹ کی سپیڈ پہ فرق پڑتا ہے یا کیا وہ بینڈ ہو جاتی ہے. یعنی انہوں نے اس وقت اس دور میں یہ بات کر دی تھی کہ لائٹ جو ہے وہ ایک اسٹریٹ پاتھ میں موو کرتی ہے, جو کہ آج بھی میڈیم جو مرضی آپ رکھ لیں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ واقعی لائٹ جو ہے وہ اسٹریٹ پاتھ میں ہی موو کرتی ہے. یعنی ان کا ایک بہت مشہور ایک ایکسپیریمنٹ ہے جس کے ذریعے انہوں نے نہ کہ یہ بات ثابت کی تھی کہ لائٹ اسٹریٹ پاتھ میں موو کرتی ہے, بلکہ انہوں نے یہ بھی ثابت کر دیا تھا کہ ایک پن ہول کیمرہ کی بیس کیسے رکھی جا سکتی ہے. یعنی اس دور میں بھی انہوں نے ایک کیمرہ جو ہے وہ ایجاد کر لیا تھا اس طرح سے کہ انہوں نے ایک بائی چانس ایسا ہوا کہ وہ ایک روم میں ریسرچ کر رہے تھے ان دنوں, جیسے کہ ہم جانتے ہیں الیکٹریسٹی نہیں تھی صرف, تو اب یہ بیٹھے کچھ سوچ رہے تھے اور سولر اکلپس ہے یعنی جو سورج گرہن جسے ہم کہتے ہیں چاند سورج کے اور زمین کے درمیان آ گیا. تو اس سے کیا ہوا کہ جس روم میں یہ بیٹھے ہوئے تھے اس میں ایک اسمال سا ایک ہول سا تھا. اب سورج کی روشنی جب چاند پہ پڑی, چاند سے ریفلیکٹ ہونے کے بعد جب ادھر آئی ان کے اس ہول سے انٹر ہوتی ہوئی گزری, تو انہوں نے اس دیوار کے سامنے چاند کا ایک عکس دیکھا جو کہ سورج کے اوپر بنا ہوا. تو ان سے انہوں نے اس چیز کو جب سوچا تو انہوں نے کہا کہ واقعی یعنی ان سے انہوں نے کئی باتیں اور بھی دریافت کی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب کسی آبجیکٹ کو ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں وہ آبجیکٹ تب نظر آتی جب پہلے لائٹ اس آبجیکٹ پہ پڑتی ہے اور اس سے ٹکرانے کے بعد, یعنی اگر لائٹ ہے اس پہ پڑے گی لائٹ اور اگر وہ ریفلیکٹ کرتی ہے ہماری آئیز پہ آئے گی تو ہمیں وہ آبجیکٹ نظر آئے گا, ادروائز وہ نہیں نظر آئے گا. تو دیکھیں آج بھی یہی بات ہے اور اسی بیس پر اگر ہم اسٹڈی کرتے ہیں تو ہمیں کئی باتیں پھر وہ پتہ چلتی ہے. پھر پن اور کیمرہ کی ایجاد دیکھ لیں کہ انہوں نے پھر کہا کہ انہوں نے جب اس کو اور ریسرچ کی تو ان کو یہ بات پتہ چلی کہ جو اگر چلیں ہم اس طرح سے بات کرتے ہیں کہ اگر لائٹ جو ہے ادھر ایک ٹری بنا لیتے ہیں, ٹری اس طرح سے بنا ہوا جی, اور اس کو اگر اس پہ سورج کی روشنی پڑ رہی ہے, یہاں سے سورج کی روشنی پڑتی ہے اور اس سے ریفلیکٹ کرتی ہے ٹکرانے کے بعد, اور یہاں پہ انہوں نے ایک ڈارک روم لیا, بلاک لیا, اس میں ایک بہت شارپ سا یعنی بہت معمولی سا سوراخ رکھا, باقی کہیں سے بھی لائٹ کے انٹر ہونے کی کوئی جگہ نہ بنائی. تو جب وہ لائٹ اس میں سے انٹر ہوئی تو وہ کراس میں یعنی یہاں سے گزرنے جو اوپر والی رے تھی یعنی جو اس درخت کی ٹاپ کو شو کر رہی تھی وہ باٹم پہ آ گئی اس طرح سے الٹ, یعنی ہر ایک اس طرح سے کنٹینیوسلی چونکہ ریز آ رہی تھی بہت سی ریز, تو اس کا جو امیج بنا وہ بالکل اس کا الٹ بن گیا یہاں پر. یعنی اس طرح سے ہوا کہ درخت کی جو نوک ہے وہ نیچے بنی اور اس طرح سے درخت کا تنا جو ہے وہ اوپر کی طرف بن گیا. تو وہ امیج اس طرح سے بن جاتا تھا جس کو کہ پھر لینسز کی مدد پہ انہوں نے لینسز کی فیلڈ میں بھی بہت ورک کیا. تو اس کے اوپر پھر انہوں نے ریسرچ کی کہ کیسے جو اینگل آف انسیڈنس, اینگل آف ریفلیکشن کے لاز جو ہم نے پڑھ رکھے ہیں وہ سارے اگر ہم دیکھیں تو اس کی جو بیس ہے وہ انہی مسلم سائنٹسٹ نے, بلکہ جن کا نام ہم کہہ رہے ہیں ابو علی حسن ابن الہیثم ہی ہے. تو اب یہ سارے وہ لاز ہیں جو کہ آج بھی بالکل صحیح اسی طرح سے سمجھے جاتے ہیں, ان میں کوئی غلطی جو ہے وہ ابھی تک نہیں نکالی گئی, اور اسی اصول سے جو ہے وہ کافی ریزلٹس جو ہیں وہ پروف کیے جا رہے ہیں. تو یہ ہم نے دیکھا. پھر اگر ہم اس سے آگے چلتے ہیں تو ہمارے پاس ایک اور جو مسلم سائنٹسٹ ہیں جن کا نام جو ہے یعقوب ابن اسحاق الکنڈی ہے, جو کہ بصرہ میں ہی جو ہے وہ 800 اے ڈی میں ان کی پیدائش ہوئی تھی اور 873 میں اے ڈی میں ہی ان کی جو ہے وفات ہوئی. اب ہم دیکھیں تو انہوں نے 73 ایئرز میں جو ورک کیا وہ جو ہے وہ کس فیلڈ میں کیا جی, میوزک کی فیلڈ میں. یعنی انہوں نے بیسیکلی میوزک کس طرح سے جنریٹ ہوتا ہے جی, فریکوینسیز جو انسان کی ایک نیچرل فریکوینسی ہے اس کو انہوں نے اس وقت اس کا کنسیپٹ دیا تھا, جو کہ آج کل ہم کہتے ہیں کہ جی وہ جو وائبریشنز ہوتی ہیں ان کا ساؤنڈ ویوز ہیں. اگر ہم دیکھیں تو وہ ساری وہ جو پراپرٹیز ہے ویوز والی کہ کیسے آواز کا باریک ہونا, اس کا بھاری ہونا, یہ وہ باتیں انہوں نے اس وقت ہی اس کے بارے میں بیس رکھ دی تھی, جس کو کہ آج کے یورپین جو ہے اس کو فردر اسٹڈی کر اس سے اور زیادہ جو ہے انوینشنز کر رہے ہیں اور زیادہ نئے جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں انسٹرومنٹس. اگر میوزیکل انسٹرومنٹس کی بات کی جائے تو نئے سے نئے میوزیکل انسٹرومنٹ ایجاد ہو رہے ہیں اور بیس اس کی وہی ہے جو کہ انہوں نے اس وقت رکھ دی تھی. تو اس طرح سے ہم نے کنٹریبیوشن ٹو سائنس بائی پاکستانی سائنٹسٹ, یعنی یہ عام خیال رکھا جاتا ہے کہ شاید اب جو سائنس میں جتنی بھی ترقی ہو رہی ہے وہ یورپینز کریں, لیکن ایسی بات نہیں ہے. اگر ہم دیکھیں تو پاکستانی سائنٹسٹ کا بھی ایک مقام ہے جی سائنس کی دنیا میں, اور اگر ہم پاکستانی سائنٹسٹ کی بات کرتے تو سب سے پہلا نام جو آتا ہے وہ پروفیسر ڈاکٹر جو ہے محمد عبدالسلام صاحب کا آتا ہے, جو پاکستانی سائنٹسٹ ہیں جو کہ پاکستان کے علاقے ساہیوال میں
साहिवाल में जी जो है वो 29 जनवरी 1926 को जो है वो पैदा हुए। अब अगर हम देखें तो ये अगर 1926 को जी पैदा हुए, ये पाकिस्तानी साइंटिस्ट हैं जो कि शुरू से ही बहुत इंटेलिजेंट थे और इस बेस पर इनको जो है वो स्कॉलरशिप्स मिलते रहे और ये स्कॉलरशिप की बेस पर जो है वो बाहर चले गए, बाहर हायर स्टडीज़ की इन्होंने वहाँ पर, और फिर 1950 को ये वापस पाकिस्तान आ गए। लेकिन इन्होंने चूंकि अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू रखा और जो हम ये कह सकते हैं कि इन्होंने रिसर्च वर्क को प्रमोट करने के लिए ये वापस जो है वो यूके चले गए, यानी यूके में इनको जितने भी स्कॉलरशिप्स मिले यूके में, यूनाइटेड किंगडम में मिले हैं। अब रिसर्च के लिए जब ये वापस गए हैं तो वहाँ पर इन्होंने जो अपने थीसिस बना रहे थे पीएचडी के हवाले से, वो थ्योरेटिकल जो है वो फिजिक्स के ऊपर ये वर्क कर रहे थे और फिर उसी के हवाले से जो है इन्होंने एक थ्योरी पेश की जो कि 1979 में ये थ्योरी इन्होंने पेश की जो कि पूरी दुनिया में पॉपुलर हुई और इसकी बेस पर इन्हें एक नोबेल प्राइज भी मिला। और अगर हम उस थ्योरी को, उसकी स्टेटमेंट को ज़रा समझें तो इस चलें जी, नोबेल प्राइज मिला। उस थ्योरी की स्टेटमेंट को अगर हम देखें तो वो बेसिकली क्या थी जी, वो ग्रैंड यूनिफिकेशन थ्योरी थी, GUT के नाम से इसको याद किया जाता है। और इस थ्योरी के मुताबिक उन्होंने ये बात की थी कि नेचर की यानी कुदरत की जो दो फोर्सेज हैं, यानी एक हमारे पास वीक न्यूक्लियर फोर्सेज जो कि मालिक्यूल्स के न्यूक्लियस के दरमियान होती हैं जी, न्यूक्लियर फोर्सेज, और जो हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होती है जो कि चार्ज पार्टिकल्स के दरमियान होती है। यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रीन को डाउन करते हैं जी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। अब इन्होंने ये बात की कि ये दोनों फोर्सेस जो है वो एक जैसा बिहेव करती हैं अगर आप इन दोनों फोर्सेस को जो है वो बहुत हाई टेम्परेचर प्रोवाइड करते हैं, यानी जो बिग बैंग थ्योरी थी, एक बहुत जोरदार जो धमाका हुआ था जिसे कहा जाता है कि पूरी जो ये कायनात, ये जो हमारी पूरी कहकशां, ये पूरी एक इस सोलर सिस्टम तख्लीक में आया बिग बैंग थ्योरी, तो ये उसके मुताबिक इन्होंने बात की थी कि इतनी एनर्जी अगर प्रोवाइड की जाए टेम्परेचर तो ये दोनों फोर्सेस एक जैसी हो जाती, कंबाइन हो जाती हैं। तो ये इस बेस पर इन्हें नोबेल प्राइज मिला जो कि पाकिस्तान के लिए एक फ़ख्र की बात है। ये अगर हम देखें तो डॉक्टर प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब जो हैं ये 21 नवंबर जो है वो 1996 को इनकी डेथ हो गई थी, लेकिन आज भी इनके इस वर्क पर जो इन्होंने थ्योरेटिकल फिजिक्स के ऊपर वर्क कर रहे थे और ये एक जो थ्योरी पेश की थी वो पूरी दुनिया में मशहूर है और पाकिस्तान के लिए फ़ख्र की बात है। इसी तरह अगर हम अपने एक और साइंटिस्ट की बात करते हैं, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब जो कि 1 अप्रैल पाकिस्तान बनने से पहले जी पैदा हुए थे जी भोपाल के इलाके 1936 में भोपाल जो कि इंडिया में आता है जी, वहाँ पैदा हुए थे। लेकिन ये इन्होंने अपनी जितनी भी स्टडीज़ हैं वो हॉलैंड में रखी और वहीं से इन्होंने जो है वो अपनी पीएचडी वगैरह वहीं से की, एमएससी वहीं से की, मेथड जो है पीएचडी वगैरह की इन्होंने वहाँ पर ही, और वहाँ से यानी वहाँ पर इनको जो है रिसर्च ऑफिसर के तौर पर यूनिवर्सिटी में रखा गया था। और अगर हम देखें तो इन्होंने अगर अपनी एमएससी जो मास्टर डिग्री की हुई थी वो मेटलर्जी में की हुई थी, ठीक है। और पीएचडी वगैरह के लिए फिर इन्होंने जो है जब पीएचडी अपनी मुकम्मल कर ली तो वहाँ पर जो है एक यूरेनको एनरिचमेंट जो है एक प्लांट है जी, वहाँ पर ये हॉलैंड में वर्क कर रहे थे। लेकिन अपने वतन से मोहब्बत के नाते ये जो है 1975 में वापस वतन पाकिस्तान आ गए और यहाँ आकर जो है पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने इनको एक बाकायदा जो है वो एक रिसर्च लेबॉर्ट्री इनके नाम से यानी इनके नाम पर जो है वो रखी, यानी एक लेबॉर्ट्री तो थी जिसको कहूटा रिसर्च लेबॉर्ट्री कहा जाता है, लेकिन जब ये वापस आया तो इनको उसका हेड बनाया और उस लेबॉर्ट्री का नाम जो है वो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान रिसर्च लेबॉर्ट्री रखा गया। और फिर इन्होंने उस पर हेड के नाते यानी एक हेड के तौर पर वहाँ पर वर्क किया और इनकी सुपरविजन में जो है वो पाकिस्तान जो है वो 28 मई 1998 को जो है वो एक न्यूक्लियर पावर के तौर पर 7th न्यूक्लियर पावर के तौर पर पूरी दुनिया में जो है वो पहचाना गया, जहां जो कि इस वजह से पहचाना गया कि इन्होंने जो है वो चागी के मुकाम पे जो कि बलूचिस्तान में आता है जी, चागी के मुकाम पर जो है वो 6 सक्सेसफुल जो है वो न्यूक्लियर जो है वो एक्सपेरिमेंट्स किए और वो सारे सक्सेसफुल गए, जिसकी वजह से जो है इन्हें जो है पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने जो है वो हिलाले इम्तियाज से, जो कि पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा अवार्ड है जी, हिलाले
امتیاز سے نوازا، اور اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ یہ جو پاکستانی سائنٹسٹ ہیں وہ واقعی اپنے پڑھائی کی بیس پر جو ہے وہ پوری دنیا میں جانے جاتے ہیں، اور کتنے انٹیلیجنٹ ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ اتنا ایک پوری دنیا میں ایک مقام بنایا. تو اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ آج کل کی بھی ماڈرن سائنس میں جو ہے وہ پاکستانی سائنٹسٹ کا بھی ایک مقام ہے، اور ہم انہیں اگنور نہیں کر سکتے.